अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हम आपको एक प्यारी शख्सियत से मिलवा रहे हैं। ज़ीशान खान लाहौर में है। 2-4 दिन पहले इनसे मेरी बात हुई, मज़ा आया बात करके, और मैंने इनसे पूछा कि चलें आए हमें इंटरव्यू दें, आपसे हाल अहवाल पता करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम सर, क्या हाल है? चल शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह। आप अपना सुनाएं, मौसम कैसा लाहौर का? सुना है धुंध बड़ी पड़ रही है और पुलिस भी हाँ जी, एक्टिव है, जुर्माने कर रही है, सुनाइएगा। ऐसा ही है, धुंध बहुत ज्यादा पड़ रही है। हम्म। तो बल्कि बच्चों को छुट्टियां भी हुई हुई हैं इस वजह से यहाँ पे। अच्छा, तो वो उसका जो हरज है कि आजकल कहते हैं कि पता लगा कि गवर्नमेंट के स्कूल खत्म होते जा रहे हैं, तो प्राइवेट प्राइवेट इतनी ताकत है फैमिलीज में कि वो बच्चों को प्राइवेट स्कूल में पढ़ा सकें। नहीं सर, कहाँ भी पढ़ाने की ताकत खत्म हो गई। जिस तरह से हालात बने हुए हैं यहाँ, तो बहुत ज्यादा यानी कि क्रिटिकल हालात हैं बहुत ज्यादा। अच्छा, तो गवर्नमेंट आपसे हर कितनी बंदा ही फासले, परेशान है। गवर्नमेंट जो स्कूल हैं आपके से कितनी दूर हैं जहां आप रहते हैं? ये तकरीबन कोई है 2-4 किलोमीटर, यानी कि इतना ज्यादा नहीं है, अच्छा, तो नहीं उसका क्या करीब ही है। क्या इंतजाम होता है? किसी जमाने में बसेस चलती थी और हुकूमत ने कार्ड दिया होता था आप फ्री में जाएं, तो वो किस तरह लोग करते होंगे जो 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 बेचारे गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ते हैं? बस जाते हैं, अपनी मदद आपके तहत खुद ही पहुंचते हैं। अच्छा, तो आप जी बताइएगा कि कहाँ से जिंदगी शुरू की और आजकल क्या कर रहे हैं? सर, स्टार्ट में मतलब अपनी एजुकेशन, बाद में अपनी काम में ही लगे हुए हैं। मेहनत, जो घर के मतलब है सारा निज़ाम वगैरह वही चला रहे हैं। और स्टिचिंग का काम है मेरा अ- बेसिकली, अच्छा, तो जीन्स पैंट का। तो कर रहे हैं, लेकिन हालात जो बने हुए हैं, हर चीज को लगता है कि कुछ भी कर लो, यानी कि आप उसमें अपना गुजारा बहुत मुश्किल है। तो आप बहुत यानी कि मुश्किल से प्राइवेट तौर पे ठेके पे लेते हैं या कहीं सर्विस कर रहे हैं पक्की के? आपको ठेके कहा जाता है कि इतनी आप फीस नहीं करेंगे? सर, ये मेरा मेरा जो काम है उसका ताल्लुक ये है कि वो मैं जितना कर लेता हूँ, यानी कि ठेके पे ही होता है, समझ लें आप। उसमें हाँ जी। बेसिकली पे नहीं, यानी कि काम आप जितना कर लें उस हिसाब से आपकी वो पे बन जाती अच्छा, तो लेकिन उसमें तो फिर आपको 12-12 घंटे मेहनत करनी पड़ेगी जिस तरह पाकिस्तान के है। हालात हैं। जाहिर है, ऐसे ही है, बिल्कुल डबल टाइम में, यानी कि वो काम करके तो फिर जो घर के बंदा मुश्किल से अब अपनी दाल रोटी चला सकता है बस। मुश्किल से दाल रोटी चला सकता है। तो ये बताइएगा कि क्योंकि हाँ जी। 30-35 साल में आप हैरान होंगे कि मैं खुद 450 रुपये महाना पे तन काम करता था। 1988-99 की बात है। अब बताइएगा कि कितनी तनख्वाह हो तो इंसान का गुजारा हो सकता है, मियाँ बीवी 2 बच्चे हों तो? सर, आज जैसे आजकल हालात हैं, जैसी मतलब सूरत हाल है, इसमें कम से कम 50,000 की इनकम हो तो बंदा जो है ना नॉर्मली जो है ना गुजारा कर सकता है, मियाँ बीवी और 2 छोटे बच्चे। अच्छा, तो नहीं वो 50,000 में वो उसका अपना घर हो या वो उसका किराया वगैरह कितना होगा किराया? किराया किराया 8-10 हजार किराया, 10 हजार किराया कम से कम, छोटे से एक कमरे के मकान का आजकल यहाँ पर है। अच्छा। 10 हजार किराया। हाँ जी। अच्छा, 10,000 रुपए और एक जो कमरे, बिजली लहदा कि माँ बिजली? नहीं, बमा बिजली नहीं, बिजली के यानी कि अलहदा देने पड़ेंगे, बिजली के अलहदा देने पड़ेंगे, पानी के बिल्स अलहदा देने पड़ेंगे, गैस के बिल्स अलहदा देने पड़ेंगे। तो वो 50,000 तो उसमें चले गए, तो खाना पीना कैसी है? महंगाई कैसी है? आटा दाल बस रोटी क्या खाते महंगाई, हैं फिर? भाई ये देख लें कि आप 2 साल पहले जो आटे के रेट थे हम्म। और अब के रेट हैं, डबल से ज्यादा हो चुके हैं। अच्छा, तो जी हुकूमत सर। हुकूमत कोई रिलीफ नहीं देती जो तनख्वाहदार तबका और प्राइवेट पे चले? गवर्नमेंट में तो कुछ ना कुछ सहूलियात मिलती हैं, आप जैसे लोग हैं, हजारों लाखों लोग होंगे, वो फिर क्या करते होंगे? जराइम की रेशो किसी इस वजह से तो नहीं बढ़ गई पाकिस्तान में कि जब खाने पीने के लिए नहीं तो फिर जुर्म तो करना है, खाने पीने के लिए तो कुछ सर करता है। बिल्कुल, ये बिल्कुल बुनियादी वजह ही यही है, बल्कि इजाफा होता है, यानी कि रेशो बढ़ गई है, और इस तरह से इसी वजह से है कि वो हालात ही ऐसे हैं कि गरीब आदमी करे क्या। वो जब कुछ खाने को नहीं मिलेगा तो वो कहीं ना कहीं तो जाके वो सिर मारेगा ना अपना जाके। तो कहाँ बस इसी वजह से किसका आप कहाँ से देखते हैं कि गौर तब्दीली हो? तो ये हमारे, क्योंकि दो आपसे इंटरव्यू होते रहेंगे,
لیکن آج ایک ٹاپک جی پہ جی بات کریں کہ کیا چیز درست ہو تو پاکستان کے حالات، کیونکہ پاکستان ایک اسلامی ملک ہے، ایٹمی ملک ہے، طاقتور ملک ہے، تو کیا وجہ ہے کہ وہاں بے روزگاری بڑھ گئی ہے، مہنگائی بڑھ گئی ہے، جرائم بڑھ گئے ہیں، انصاف ختم ہوتا جا رہا ہے؟ کس ایک طبقے کو آپ کہیں گے کہ یہ قصوروار ہیں؟ قصوروار تو جو یہ ہے کہ ظاہر ہے جس کے ہاتھ میں پاور ہوتی ہے، جس کے ہاتھ میں کنٹرول ہوتا ہے، قصوروار تو وہی ہوتا ہے نا، کہ اس کے بس میں تھا لیکن اس نے نہیں کیا. جی ٹھیک ہے سر. جی تو گورنمنٹ یہ ہے کہ گورنمنٹ امید دلاتی ہے، خواب دکھاتی ہے، لیکن کرتی کچھ نہیں ہے. ہم ایسے کریں گے. اب بلز کے معاملے میں دیکھ لیں، وہ پچھلے دنوں وہ بڑے اعلان اور یہ وہ سننے میں ملا، لیکن اس کا جو ہے وہ نتیجہ کچھ بھی نہیں ملا، رزلٹ کچھ بھی نہیں آیا. بعد میں مزید زیادہ ایک غریب آدمی 17,000 20,000 بل کے وہ لے کے کہاں کیسے وہ بل بھرے گا؟ کھانا کھائے گا کہ بل بھرے گا؟ یہ صاحب اقرار یہ لوگوں کے لیے ایک مثال دی جا رہی ہے. یہ ایک آواز نہیں ہے، یہ ذیشان خان کی ایک آواز نہیں، یہ لاکھوں آوازیں پاکستان سے آ رہی ہیں کہ کہاں کریں گے یہ اقتدار جس کے ہاتھ میں ہوتا ہے، طاقت جس کے ہاتھ میں ہوتی ہے، چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ ہے، چاہے وہ سیاستدان ہاں ہے جی یا جو بالکل. بھی جو ہیں، وہ بس جو وہ جو بالکل ایسے ہی بات ہے سر، ہاں کہ جی جس کے ہاتھ میں پاور ہے، جو اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس کے ہاتھ میں وہ دیا ہے نا، وہ غریبوں کے لیے، اس ملک کے لیے کچھ کر سکتا ہے. لیکن اگر وہ نہ کرے تو اس سے وہ غریب اگر نہیں پوچھ سکتے تو کوئی تو یہ نہیں کہنا وہ ہوگا اس سے سوال کرنے کے لیے. اللہ تعالیٰ تو پوچھنے والے ہیں نا، پوچھنے وہ دیکھیں تو کہ پوچھیں گے انشاءاللہ. کیسی ہاں جی بات کر بالکل. دی ہے کہ جو اقتدار ہے وہ ہاں جی بتایا گیا ہے کہ جو حکمران ہے وہ خادم ہوتا ہے قوم کا، وہ خدا کو کیا جواب بالکل. دیں گے؟ یہ آوازیں پاکستان میں اٹھ رہی ہیں. پاکستان میں یہ نوجوان جی طبقہ یا ویسے لوگ باہر کیوں نکل رہے ہیں؟ کیوں دھڑا دھڑ بات جا رہے ہیں لوگ، تاکہ حالانکہ وہ ایک تو اسلامی ملک ہے. بس اپنی فیملیز کے لیے، ظاہر ہے وہ روزگار کے لیے بھاگتے ہیں زیادہ. اگر یہاں پہ وہ حالات سیٹ ہوں، ان کو صحیح طرح سے یعنی کہ وہ سپورٹ کیا جائے، ان کو کام شام اور ان کی نوکریز وغیرہ سارا کچھ صحیح ہو، جابز وغیرہ، تو کس کا دل کرے گا اس طرح سے بچوں کو چھوڑ کے دور جانے کے لیے، پردیس میں جانے کے لیے؟ کیونکہ ہمارے ذیشان خان صاحب ہیں، کیونکہ ماشاءاللہ نمازی ہیں. اگر دیکھیں کہ ایک ساتھی ہیں جو برسر روزگار ہے، اس کے باوجود بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے حالات درست نہیں. کیونکہ آپ کی 7 بجے عشاء کی نماز ہے، معذرت آپ جائیں، پھر انشاءاللہ جی جی پروگرام کا دوسرا حصہ میں کل یا پرسوں، کل تو جمعہ ہے، یا جب بھی موقع ملا آپ سے لوں گا اور پوچھوں گا کہ اس کا حل کیا ہے. آج ہم نے کچھ مسائل پہ بات کی، آپ جب میں جی ریکارڈنگ جی لگاؤں گا اس میں دیکھیے گا تو آپ کا بہت شکریہ. کل اس کا حل میں آپ سے پتہ کروں گا یا پرسوں، آپ حل سوچ کے رکھیے گا. ناظرین یہ تھے ہمارے چلیں ٹھیک ذیشان ہے صاحب، سر. آپ کا بہت شکریہ، آپ نے میرا ساتھ دیا شکریہ. پاکستان کے سلگتے ہوئے مسائل پہ. یہ گفتگو ہو رہی تھی ناظرین. تو اگر آپ بھی کوئی بات کرنا چاہتے ہیں، ذیشان خان جس طرح آئے ہیں سامنے، انہوں نے بتایا کہ پاکستان کے حالات، تو یہ بتائیے گا ہمیں. اور جو بھی دوست لائیو ہمیں بتانا چاہتے ہیں، کوئی پروگرام کرنا چاہتے ہیں، واٹس ایپ پہ آئیں. میں کی یہی خبریں ہیں، پاکستان میں سیاسی صورتحال ہم دیکھ رہے ہیں کہ ساری پارٹیاں جد و جہد میں کر رہی ہیں کہ جو الیکشن ہوں گے تو اس میں کچھ نہ کچھ اپنے امیدوار اتاریں، کوئی اچھی پوزیشن لیں اور حکومت بنائیں. تو لیکن نظر یہی آتا ہے کہ مل کے حکومت بنانی پڑے گی. تو یہ اب لائیو کا میں سوچ رہا ہوں کہ کسی دوست سے اور ابھی دوبارہ اگر ہمیں موقع ملا تو ہم لائیو آئیں گے. ذیشان صاحب کا ایک انٹرویو لینا تھا، آپ کو میں نے سنایا، اس کی ریکارڈنگ ہم انشاءاللہ اپنے روشن ٹی وی انٹرنیشنل پہ لگائیں گے. ناظرین آپ سے یہی درخواست ہے کہ ہمارے جو چینل ہے روشن ٹی وی انٹرنیشنل، اس کو سبسکرائب کریں. اس کے اوپر جائیں گے، آپ کو بہت اچھے اچھے پروگرام ملیں گے. لائیو بھی ہم آتے ہیں ٹک ٹاک پہ. ٹک ٹاک پہ ہمارے پروگرام بہت پسند کیے جا رہے ہیں، تو وہ دیکھیے گا. پھر اس کے بعد ہمارے جو روشن ٹی وی ہے اس کے اوپر دیکھا جائے گا. ہمارا ایک اور چینل ہے جنرل میڈیا، اس کے اوپر بہت سارے ہمارے سبسکرائبر ہیں، وہ دیکھے گا. تو پھر اگر موقع ملتا ہے تو ہم ایک اور لائیو پروگرام کریں گے جس میں نئی صورتحال کے بارے میں باتیں کریں گے. تب تک نصیر کو اجازت دیجیے، اب لائیو پروگرام ختم کرتے ہیں، پھر ملیں گے. السلام علیکم. ناظرین یہ تھا آج کا پروگرام. اگر آپ بھی ہمارے سے پروگرام کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں، روشن ورلڈ. وہاں ہمارے ٹیلی فون نمبر بھی آتے ہیں. ٹک ٹاک پہ ہم اپنا ٹیلی فون نمبر نہیں بتا سکتے، واٹس ایپ نمبر نہیں بتا سکتے.
تو آپ مجھے واٹس ایپ پہ میسج کریں، میں آپ کا انٹرویو لوں گا اور پوری دنیا میں آپ کے جو نظریات ہیں ہم دکھائیں گے۔ نصیر کو اجازت دیجیے، السلام علیکم۔